बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर आज हम डॉक्टर वज़ीर आगा के इंशाइयों के मजमुआ ख़याल पारे से मुंतखब किया गया एक इंशाइया बेतरतीबी के नाम से उसकी रीडिंग करेंगे। मेरी मुलाजिम की एक नहायत बुरी आदत है कि जैसे ही मैं कहीं बाहर जाता हूँ वो बेझिझक होता है, बिला रोक टोक मेरे कमरे में दाखिल हो जाता है और आनन फानन मेरे फैलाए हुए इंतशार को तरतीब और सुलझाव में बदल देता है। आनन फानन फौरी तौर पर देखते ही देखते इंतशार होता है बिखरी हुई चीज़ें, सुलझाव तरतीब में ले आना, बेहतरी में ले आना बिखरी हुई चीज़ों को। मैंने उसे कई बार समझाया है कि भले आदमी, ये कब्रिस्तान तो है नहीं कि कब्रों की तरह मेज़ें, कुर्सियाँ और किताबें भी एक ख़ास तरतीब में कितार अंदर कितार नज़र आएं। लेकिन न जाने क्यों ये बात उसकी समझ में आती ही नहीं। वो पहले तो हैरान होकर मेरी तरफ देखता है, फिर मुस्कुराता है। जब मैं जवाबन मुस्कुराने की कोशिश नहीं करता तो चुपके से खिसक जाता है। अगली बार फिर वही हरकत। सच में तो तंग आ गया हूँ। आप शायद कहें कि अगर मुलाजिम हस्बे मंशा नहीं, यानी मर्ज़ी के मुताबिक अगर मुलाजिम नहीं तो उसे बदल दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। बात दरअसल ये है कि मुलाजिम बदलने से कुछ नहीं होता। ये तो कौम ही इस मर्ज़ में मुब्तला है। शायद चूँकि उनकी अपनी ज़िंदगी में तरतीब और तवाज़ुन का फुक़दान है, कमी है, इसलिए वो आपके कमरे को अपनी नारसा आरज़ुएँ वो आरज़ुएँ जो तकमील को नहीं पहुँचती, जो पूरी नहीं आती। कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, यानी वो आरज़ुएँ जो कोशिश के बावजूद भी पूरी ना हों, उनकी तस्कीन के लिए तख्ता मश्क बनाते हैं, या फिर मुमकिन है वो मालिकों की कौम से इंतकाम लेने के लिए ऐसी हरकत के मुर्तकिब होते हैं। मुर्तकिब होना, कोई अमल करना, इर्तिकाब करना, हज़ारों बातें हो सकती हैं। मेरे एक माहिर नफ्सियात दोस्त का कहना है कि मुलाज़मीन की ये हरकत महज़ खंदाए इस्तेहज़ा है। खंदाए इस्तेहज़ा का माना होता है वो हंसी जिसमें किसी का मजाक उड़ाया जाए और उससे उन्हें मालिक के मुकाबले में एहसास बर्दरी हासिल होता है। वल्लाह आलम, अल्लाह जानता है। नफ्सियाती तहकीकात के इस ज़माने में जो कुछ भी हो कम है। अब हम थोड़ा सा इन दो पैराग्राफ पे बात कर लेते हैं। डॉक्टर वज़ीर आगा उर्दू अदब में शायरी, तनकीद और इंशाइया निगारी के हवाले से एक मोतबर नाम है और वो सिलसिला मज़ामीन का जो सर सैयद अहमद खां और उनके साथियों से शुरू हुआ था, अहद हाज़िर में वो बेशक एक वसी मुकाम अख्तियार कर चुका है, लेकिन इंशाइये के हवाले से डॉक्टर वज़ीर आगा का भी इसमें अहम किरदार है और उस काम को किसी हद तक आगे बढ़ाने में नुमायाँ कारकर्दगी का मुज़ाहरा करते हुए हमें नज़र आते हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी इंशाइयों में पाकिस्तानी तहज़ीब को उजागर किया है। यहाँ भी जो दो हमने पैराग्राफ पढ़े हैं, इसमें बेतरतीबी के हवाले से वो किस तरह एक मुलाजिम के किरदार को बयान कर रहे हैं, और ये भी पाकिस्तानी कल्चर ही है कि मुलाजिम इतनी सफाई सुथराई का ख्याल रखें और बिखरी हुई चीज़ों को समेट कर उनको मुनज़्ज़म और मुरतब अंदाज में रखें। हालांकि जो मुसन्निफ़ हैं वो ये चाहते हैं कि उनकी चीज़ें बेतरतीब रहें। इसकी वजह ये है कि वो जो लॉजिक देते हैं, वो कहते हैं कि ये कोई कब्रें तो हैं नहीं कि जो कितार अंदर कितार हों, इसलिए उन्हें अपने मुलाजिम की इस बात से उलझन होती है और वो बदल भी नहीं सकते मुलाजिम को। इस हवाले से वो अपनी राय, यानी इंशाइये के अंदर इंसान अपनी ज़ात, अपनी राय का इज़हार कर सकता है। तो इस तरह वो अपनी राय का इज़हार करते हैं कि हो सकता है उसके इस तवाज़ुन और सुलझाव की एक वजह ये भी हो कि जैसे उनके दोस्त ने कहा
کہ یہ جو ملازمین ہوتے ہیں وہ خندۂ استہزاء سے کام لیتے ہیں، اور یہ ان کے اندر ایک احساس برتری ہوتا ہے جس کو وہ اس کام کے بعد ظاہر کرتے ہیں۔ بہرحال جیسا کہ میں نے کہا، میں اپنے ملازم کی اس حرکت سے سخت پریشان ہوں۔ مجھے دراصل ترتیب سے وحشت ہوتی ہے، خوف آتا ہے۔ توازن اور سلجھاؤ سے میرا دم رکنے لگتا ہے۔ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے میں اپنے ہی پھیلائے ہوئے جال میں گرفتار ہوں اور اپنے ہی عائد کیے ہوئے ضوابط میں اسیر قیدی ہوں۔ میرے لیے سخت ترین لمحہ وہ ہوتا ہے جب دروازے میں داخل ہوتے ہی ایک سجا سجایا کمرہ میرا خیر مقدم کرتا ہے، استقبال کرتا ہے۔ ہر چیز کرینے سے دھری گویا صدیوں سے اسی طرح پڑی ہے، میزیں، کرسیاں، کتابیں، قالین اور پردے، ہر چیز ایک غیر فانی ترتیب میں ڈوبی ہوئی کسی صوفیانہ استغراق میں گم زمان و مکان کی سرحد کو عبور کر چکی ہے۔ استغراق کا معنی ہوتا ہے یعنی غرق ہونا، کسی خیال میں ڈوبے ہوئے ہونا، کھوئے ہوئے ہونا۔ زمان و مکان، وقت اور جگہ۔ مجھے کمرے میں آتے ہی خوف محسوس ہوتا ہے، یوں لگتا ہے جیسے میں نے اگر کسی شے کو ہاتھ لگایا تو دفعتاً اس الف لیلوی ماحول کے کسی معطر پردے سے کوئی چمکتا ہوا خنجر برآمد ہو جائے گا۔ الف لیلوی یہ الف لیلا کی کہانیوں جیسا، یعنی بہت پرانا الف لیلا کی کہانیوں جیسا معطر ہوتا ہے، خوشبودار، پیوست ہو جائے گا، جسم میں داخل ہو جائے گا۔ کوئی خنجر چمکتا ہوا میرے سینے میں پیوست ہو جائے گا۔ مزید لکھتے ہیں جیسے میرے داخل ہوتے ہی پردہ غیب سے تحکم آمیز یعنی حکم دینے والے انداز میں، حکم دینے والے لہجے میں کہا جائے گا، خبردار کا نعرہ بلند ہوگا اور میں پتھر کے بت میں تبدیل ہو جاؤں گا۔ یہ ترتیب، یہ سلجھاؤ، یہ تغیر، یہ تبدیلی، ناآشنا کیفیت موت کے سے انجماد کا نقشہ پیش کرتی ہے۔ تغیر، ناآشنا، یعنی یہ تغیر، یہ تبدیلی جو ہے، ناآشنا کیفیت، ایسی کیفیت، ایسی صورتحال جس سے آپ آشنا نہ ہوں، جس سے آپ جانتے نہ ہوں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ موت کے سے انجماد ہوتا ہے کسی چیز کا ٹھہر جانا، حرکت نہ کرنا۔ میرے اپنے احساسات بھی پابائے زنجیر ہونے لگتے ہیں۔ میں خود بھی کمرے کا ایک حقیر سا بے روح جزو ہو کر رہ جاتا ہوں، حقیر ادنا سا جزو ہی سا، بے روح، جس کے اندر جان نہ ہو، جس کے اندر روح نہ ہو۔ اس کے برعکس جب کمرے میں داخل ہوتے ہی دیکھتا ہوں کہ کرسیوں، میزوں، فرش اور آتش دان پر کتابیں، رسالے اور اخبارات آوارہ بچوں کی طرح بکھرے پڑے ہیں۔ ایک کرسی سر بسجود ہے، دوسری میز سے مصروف گفتگو۔ صوفے کا پردہ لٹک کر فرش کے قالین سے دست و گریباں ہے اور قالین کے شیر نوک پا کی زد میں ہیں۔ نوک پا کی زد میں ہے، نوک پا ہوتا ہے پاؤں کی نوک، اور جہاں تک دست و گریباں کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک دوسرے سے ہاتھا پائی کر رہے ہیں۔ صوفے کا پردہ جو ہے وہ لٹک کر فرش کی قالین سے ہاتھا پائی کر رہے ہیں، دست و گریباں ہیں، اور قالین کے اوپر جو بیل بوٹے بنے ہوتے ہیں اس میں وہ کہتے ہیں کہ جو شیر ہے وہ یوں لگتا ہے کہ جیسے پاؤں کی نوک کے ساتھ یا ٹھوکر کی زد میں ہے۔ آتش دان انگیٹھی کو کہتے ہیں، وہ چولہا جس میں سردیوں میں آگ جلائی جاتی ہے، میں بجھے ہوئے کوئلے صحبت شب کے فراق میں مہر بالب ہیں، اور سگریٹ کے ٹکڑے اور کیلے کے چھلکے میز کے
हुस्न में इजाफे का मूजब बन रहे हैं। मुसन्निफ़ को असल में तरतीब से बहुत वहशत होती है, और ये जो सुलझाव है, तवाज़ुन है, ये उनके दम घुटने का सबब बनता है। वो कहते हैं, मैं जैसे ही कमरे में दाखिल होता हूँ, एक मुनज़्ज़म, मुरत्तिब और सजा सजाया कमरा देखकर मुझे कोफ्त होती है, और वो लम्हा जब मैं उसको देखता हूँ, वो मेरे लिए एक मुश्किल तरीन लम्हा होता है। इसकी वजह वो ये बताते हैं, वो कहते हैं, तरतीब, सुलझाओ, मौत के इंजमात का नक्शा पेश करते हैं कि ज़िंदगी हरकत का नाम है। बिखरी हुई चीज़ें जो हैं वो और बेतरतीब चीज़ें ज़िंदगी का सबूत देती हैं। इसके बरक्स जो चीज़ मुनज़्ज़म होगी, मुरतब होगी, सजी सजाई होगी, वो ज़िंदा नहीं होगी। वो कहते हैं कि कमरे की तमाम चीज़ें अगर मुंतशिर हैं, तो इससे एक तो कमरे के हुस्न में इजाफ़ा होता है, और दूसरी तरफ उन्हें खुशी हासिल होती है। मज़ीद लिखते हैं, तो यकायक महसूस होता है कि गोया एक तवील मुद्दत के बाद अपने किसी करीबी दोस्त से मिला हूँ, और दोस्त के दिल के दरवाज़े खोलकर इंतहाई खुलूस और मोहब्बत से दोस्त ने मेरा खैर मक़दम किया है, यानी मेरा इस्तकबाल किया है। समझ ये आती है कि डॉक्टर वज़ीर आगा को बेतरतीबी इस कदर पसंद है कि उसमें वो अपनी राय का इज़हार करते हुए एक और दलील पेश करते हैं। वो कहते हैं, जब गैर मुरतब अंदाज में मुझे अपना कमरा नज़र आता है, या मैं अपने कमरे को बिखरा हुआ और गैर मुनज़्ज़म देखता हूँ, तो मुझे यूँ लगता है कि जैसे मैं किसी अपने पुराने दोस्त से मिला हूँ, और मेरे दोस्त ने बाजू खोल कर गर्म जोशी से मेरा इस्तकबाल किया है। बेतरतीबी में मोहब्बत है, लचक है, और तरतीब में तसन्नो है, इंजमाद है, बेरुखी है। वो कहते हैं कि बेतरतीबी में फ्लेक्सिबिलिटी है, लचक है, नरमी है, मोहब्बत है, खुलूस है, जबकि जो तरतीब है उसमें वो कहते हैं बनावट है, उसमें बेसुकूनी है, उसमें बेरुखी है, उसमें यूँ है कि हर चीज़ जैसे मुंजमद है, साकित है, बेहिस्सो हरकत है। बेतरतीबी से शख्सियत नमो पाती है, यानी शख्सियत आगे बढ़ती है, फलती फूलती है, सुबह हल्की और ताज़ा दम होती है। इसके बरक्स तरतीब में गिरांबार कैफियत शख्सियत को मुंजमद कर देती है। गिरांबार होता है बोझल। मोहब्बत और रफ़ाकत का गला घोंट देती है, फैलने और बढ़ने के अमकानात को ख़त्म कर देती है। तरतीब के दायरे में दाखिल होते ही अशिया, कैफियत और शख्सियतें अपनी मखसूस इनफरादियत से दस्तकश हो जाती हैं, हाथ छुड़ा लेती हैं, और उनका सरापा और वजूद एक मशीन की तरह किसी दूसरे के कब्ज़े में चला जाता है। बेतरतीबी ज़िंदगी की मज़हर है, इसमें एक बहाव है, रवानी है, एक रमा दवा कैफियत, गरम गरम लहू की सी बेकरारी, और हर लहजा तब्दील होने और नए हालात के साथ हम आहंग होने की सलाहियत है। लेकिन तरतीब में एक संगलाही कैफियत है, संगलाह ऐसी पथरीली ज़मीन जिसमें कोई तब्दीली ना लाई जा सके। और मज़ीद लिखते हैं कि तरतीब तो उस सूखी शाख की तरह है जिसे ज़रा सा झुकाएं तो तड़ाक से टूट जाए। तड़ाक यानी टूटने की जो आवाज़ है, इसमें नमी, लचक और ज़िंदगी तो है नहीं। तरतीब में एक और नुक्स ये है कि इसके तहत आप ज़रूरत से ज़्यादा चाको चौबंद हो जाते हैं, यानी चुस्त और चालाक हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं। हर कदम फूंक फूंक कर रखते हैं। कोई कदम उठाने से पहले 1000 बार दाएं बाएं आगे पीछे नज़र दौड़ाते हैं। आपका हर अमल बुर्दबारी, फरासत यानी अक्लमंदी, समझ, तहज़ीब और तवाज़ुन से ममलू हो जाता है, उससे पूरा हो जाता है, उससे भरा हुआ हो जाता है। ममलू का मतलब ये होता है कि भरा हुआ होना, पूरा होना। और आपकी शख्सियत की बाग दौड़ खिर्द के हाथ में चली जाती हैं। खिर्द अकल को कहते हैं, यानी अकल, शऊर, दानाई के हाथ में चली जाती हैं। ये कोई काबिल मुबारकबाद बात नहीं है, क्योंकि इससे आपके आगे बढ़ने, तरक्की पजीर होने और फलने फूलने के अमकानात
ختم ہو جاتے ہیں۔ عقل کی تگ و دو تو ہمیشہ سے لب بام تک ہی رہی ہے۔ لب بام یعنی منزل کی چھت تک آپ کہہ سکتے ہیں، منزل مقصود تک یا چھت کے اوپر تک لب بام۔ یہ آپ کو سبک سارانی ساحل کی انجمن کا مستقل رکن بنا دیتی ہے۔ سبک ساران ہوتے ہیں بے تعلق اور بے فکر لوگ، انجمن محفل کو کہتے ہیں۔ مستقل پرماننٹ ہمیشہ کے لیے رکن ممبر بنا دیتی ہے، اور زیادہ مہرباں ہو تو اس میں انجمن کا اعزازی عہدہ بھی دے دیتی ہے۔ آپ تالاب کے مکین کی طرح، مکین جو اس میں رہنے والا ہے تالاب کے اندر باشندہ، اس کی طرح اپنی مختصر سی دنیا میں قید ہو کر رہ جاتے ہیں۔ اس کے برعکس بے ترتیبی کا ہر عمل قید سے آزاد ہونے کا اقدام ہے۔ بے ترتیبی کی آوارہ حرامی ایک اجتہادی عمل ہے۔ آوارہ حرامی ہوتا ہے بے مقصد چلنا، اور اجتہادی عمل خوب غور و فکر کے بعد جو کام کیا جاتا ہے، خوب کوشش کے بعد جو کام کیا جاتا ہے، ایک ایسا اجتہادی عمل جس کے بغیر زندگی کا ارتقاء ممکن نہیں ہے۔ یعنی زندگی میں ترقی کرنا، ارتقاء ہوتا ہے آگے بڑھنا، ترقی کرنا ممکن نہیں ہے۔ ہزاروں باشعور، مہذب، مرنجہ مرنج، با ترتیب انسانوں سے جو نہیں ہو سکتا، وہ اکثر ایک آوارہ، جنونی، غیر مہذب انسان کے ہاتھوں پائے تکمیل کو پہنچتا ہے۔ مرنجہ مرنج کا مطلب ہوتا ہے یعنی ایک خوش رہنے اور خوش رکھنے والا آدمی، اس کے ہاتھوں جو ہے وہ پائے تکمیل کو وہ کام نہیں پہنچتا۔ اس کے برعکس ایک آوارہ، جنونی، پاگل سا، غیر مہذب جو انسان ہے وہ اس کام کو پورا کر دیتا ہے۔ ترتیب عقل و خرد کی غماز ہے، یعنی غماز ہے، عکاسی کرتی ہے عقل کی، اور بے ترتیبی جذبے کی علمبردار ہے۔ وہ کیا علامہ محمد اقبال کا شعر تھا، خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں میرے مولا، خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں میرے مولا، مجھے صاحب جنوں کر۔ جنوں کا تعلق تو پھر جذبات سے ہی ہوتا ہے نا، اور وہ کہتے ہیں بے ترتیبی جذبے کی علمبردار ہے، اور روسو کی تقلید میں میرا اپنا ووٹ جذبے کے حق میں ہے۔ اس پوری تحریر کو پڑھنے کے بعد یوں محسوس ہوتا ہے جیسے جس طرح اقبال عقل اور عشق کا کمپیریزن کرتے ہیں اور عشق کے حق میں ووٹ دیتے ہیں، بالکل ایسے ہی انہوں نے ترتیب اور بے ترتیبی کا موازنہ کر کے بے ترتیبی کا جو پلڑا ہے اس کو بھاری کرنے کی کوشش کی ہے۔ انسان کی اگائے ہوئے باغوں اور ترتیب دیے ہوئے پارکوں کا سارا حسن قاعدے اور اصول کا رہین منت ہے، لیکن فطرت کا حسن تو ان باتوں کا محتاج نہیں، جو پاگل کر دینے والی خوبصورت جو نشیلی کیفیت ایک خودرو جنگل میں ہے، ایک صاف ستھرے بنے ٹھنے ہوئے باغیچے میں کہاں۔ لیکن جنگل ترتیب کا محتاج نہیں، اس کا سارا حسن اس کی بے ترتیبی میں ہے۔ پہاڑوں کے سلسلے، دریاؤں کے پیچ و خم، سمندر کے کٹے پھٹے کنارے اور آسمان کے نیلگوں فرش پر پڑی بے پرواہی سے بکھرے ہوئے ان گنت ستارے، کوئی چیز بھی تو ترتیب کے حصار میں قید نہیں۔ انسان کی ساری عمر اشیاء کو ترتیب دینے میں بیت جاتی ہے، اور ہر بار فطرت کی لازوال بے ترتیبی کا عمل بڑھ کر اس ترتیب کو ختم کر دیتا ہے، اس لیے کہ ترتیب خلاف فطرت عمل ہے۔ یہ محض انسان کا ایک غیر صحت مند اقدام ہے۔ تہذیب کی گرینڈ ٹرنک روڈ، سماج کی دائرہ در دائرہ تنظیم، نقطۂ نظر کی سیدھی لکیر، یہ سب انسان نے سوچ بچار سے جنم دیے ہیں، فطرت سے حظ نہیں کیے۔ اسی لیے ان میں ایک دم روکنے والی کیفیت ہے جو احساس و جذبات کو شل کر دیتی ہے اور فطری صلاحیتوں کو بھی۔ کیا خوبصورت لائنیں جو ہیں وہ ڈاکٹر وزیر آغا نے لکھی ہیں
کہ وہ کہتے ہیں کہ جو پہاڑ ہے ان کے سلسلوں پہ آپ غور کریں، ان میں آپ کو ترتیب اور تنظیم اس طرح نظر نہیں آئے گی۔ سمندر ہے، اس کے کنارے کٹے پھٹے ہیں، آسمان ہے وہ بے شک نیلگوں ہیں، لیکن اس کے اوپر جو ستارے ہیں وہ سب بکھرے ہوئے ہیں، ایک لائن ایک ترتیب میں مقید نہیں ہے۔ اس کے برعکس وہ باغوں کی مثال دیتے ہیں جو انسانوں نے اگائے ہیں، اور پھر ان گلزاروں کی بھی بات کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، اور جو خضرو جنگل ہیں، خضرو پودے ہیں جن کی کھانٹ چھانٹ نہیں کی گئی۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کو دیکھ کر جو ایک حسن کی اور نشے کی کیفیت دیکھنے والے پر طاری ہوتی ہے، وہ ان باغوں کو دیکھ کر نہیں ہوتی۔ اور ویسے بھی انسان اپنی زندگی میں کتنا ہی کیوں نہ چیزوں کو مختلف اپنے کہہ سکتے ہیں کہ عادات و خصائل کو بھی اگر وہ منظم کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے بس میں نہیں رہتا، کیونکہ فطرت کہیں نہ کہیں آ کر اس کی ترتیب کو بے ترتیبی میں بدل دیتی ہے۔ مزید وہ کہتے ہیں کہ ترتیب جو ہے یہ ایک فطرت کے خلاف عمل ہے اور انسان کا ایک غیر صحت مندانہ اقدام ہے۔ تو تہذیب کی جو گرینڈ ٹرنک روڈ اصل میں جی ٹی روڈ کو کہا جاتا ہے، اور سماج کا دائرہ در دائرہ، تنظیم، نقطۂ نظر کی سیدھی لکیر، یہ وہ الفاظ و تراکیب ہیں جو ہمیں پتہ دیتی ہیں کہ ڈاکٹر وزیر آغا کس درجے کے جو ہے وہ انشائیہ نگار ہیں اور ادیب ہیں۔ ان کی ان جملوں میں ان تراکیب کے استعمال سے جو ایک تازگی اور شگفتگی کی فضا قائم ہوتی ہے وہ واقعی داد کے قابل ہے۔ آخر میں لکھتے ہیں، معاف کیجیے گا میں اپنے ملازم کا ذکر کر رہا تھا، دیکھیے اس بار اس نے میرے باہر جانے کا بھی انتظار نہیں کیا اور کمرے میں آ کر اس کی نوک پلک سنوارنے کے لیے آدم کا ہے، عجیب انسان ہے۔ میں نے اسے کئی بار سمجھایا کہ بھلے آدمی۔ یہ تھا انشائیہ ڈاکٹر وزیر آغا کا بے ترتیبی کے نام سے، جس کی ہم نے ریڈنگ کی اور جس میں ہم نے پڑھا کہ ترتیب اور بے ترتیبی کا کس طرح وہ موازنہ کرتے ہیں ڈاکٹر وزیر آغا، اور وہ کہتے ہیں کہ ترتیب ایک سوکھی شاخ کی مانند ہے۔ ترتیب کی حالت میں انسان ارتقاء کے مراحل سے نہیں گزر سکتا، اور اسی طرح وہ بتاتے ہیں کہ بے ترتیبی جو ہے یہ ایک ملکوتی حسن ہے، فطری حسن ہے۔ پہاڑوں کی مثال دیتے ہیں، دریاؤں کی مثال دیتے ہیں کہ کس طرح وہ کٹے پھٹے ان کے کنارے اور یہ ساری چیزیں اپنے موقف کو وہ بیان کرنے کے لیے ان کے حوالے دیتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ بے ترتیبی جو ہے اس کا تعلق جو ہے وہ جذبات سے ہے، ترتیب کا تعلق عقل و خرد سے ہے۔ ترتیب کو دیکھ کر ان کے اوپر جو کیفیت طاری ہوتی ہے وہ اس کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ اس کے برعکس بے ترتیبی سے جو وہ لطف اندوز ہوتے ہیں اس کو بھی وہ بیان کرتے ہیں اس انشائیے کے اندر۔ تو خوبصورت انداز میں خوبصورت الفاظ و تراکیب کے استعمال کے ساتھ انہوں نے جو ہے وہ ترتیب اور بے ترتیبی کا موازنہ کر کے اپنا موقف بھی بیان کر دیا ہے کہ بے ترتیبی میں حسن ہے اور بے ترتیبی وہ ہے جو چیز فطری ہے۔ بے ترتیبی ہی انسان کو آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتی ہے۔ بے ترتیبی حرکت کا نام ہے، ترتیب سکون کا نام ہے، جمود کا نام ہے اور حرکت زندگی کا نام ہے۔